چرچا دیار پاکستان کے مرکزی نائب صدر اور بزم اکچا دیار پاکستان کے مرکزی جنرل سیکرٹری کھڑے ہیں, اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دلوں دلوں پاک تو سارے ہیں, خلافت راشدہ کا جواب اکچا دیا آ رہی ہے, بعد میں ملے گی آپ سے, آپ کا چہرہ بتا رہا ہے کہ آپ کو تکلیف ہوئی ہے میرے نعرے پر, سب حق ہے ہمارا, سب کے لیے چہرہ آپ کا بتا رہا ہے, آپ کا اٹھنا, آپ کا جذبہ بتا رہا ہے, خلافت راشدہ ہاتھ نیچے نہیں چاہیے, خلافت راشدہ. اخباروں سے پڑھ کے نہیں آئے, پڑھو کی سامنے دو زانو بیٹھ کے پڑھا, ماشاءاللہ ہماری جماعت سب صحابہ کا کام, سارے صحابہ سارے صحابہ سارے صحابہ خلافت راشدہ. جن آپ مہمان ہیں نا, پروگرام میرا اپنا ہے, اس لیے میں سے خراب نہیں ہونے دیتا. جن پاک نبی کے سارے سمجھ پاک اشارے, جن پاک نبی کے سارے سمجھ پاک اشارے, سارے میرے بس میں ہونا تو میں پنڈی والوں شیر کو سنانے کے لیے اپنا کلیجہ بھی ہتھیلی سے سجا دوں, اور فاروق مانگے کے بس میں بس اتنا ہی ہے جتنا پڑھنے لگا ہوں. میرے آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا, مولا نہیں بولیں گے, میں
شیر دل دی ہو سسن مزار مضبوط کر کے اپنا جگر سبحان اللہ مضبوط جگر والا بنے گا ماں کی ہے پہچان اسے نو بے شک صدا خون حلال اللہ ماں دی ہے پہچان سنی نو مینوں کی پتہ کون کون بیٹھا ماں دی ہے پہچان سنی نو اس دا خون حلالی ہے ماں ہے پہچان چھن اپنی امی کی ناموس کے لیے لگا رہا ہے میرا اللہ میرے میرے ایک ایک شخص سے کہہ پہچان جس کا خون حلالی سلطانی خوش نہیں بنا